وہ سارا ایک ہو گیا. آپ ان سب پھلوں کو دیکھیں جس پھل کا چھلکا دبیز موٹا نہیں اور آپ اس کو چھلکا سمیت کھاتے ہیں, یعنی اس کا ظاہر کوئی نہیں رہا, وہ فنا ہو گیا ہے. جیسے اس کے اندر کا پھل کھاتے ہیں ویسے اس کے چھلکے کو بھی کھاتے ہیں. دیکھو نا, کیلے کے چھلکے کو نہیں کھاتے, اتار کے کھاتے ہیں. اور جب آپ اس کو کھاتے ہیں وہ چھلکا اترتا ہے, بولیے بولیے, اس ٹماٹر کا چھلکا اترتا ہے, اس کا چھلکا نہیں اترتا. اس نے ظاہر کو ختم کر دیا ہے, اپنے ظاہری وجود کو, ظاہری شناخت کو, ظاہری تشخص کو ختم کر دیا ہے. یہ فنا کے مرحلے میں چلا گیا ہے. اس کے اندر بھی وہی رنگ ہے, اس کے باہر بھی وہی رنگ ہے. اب اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ جتنا پیار آپ اندر سے کرتے ہیں اتنا ہی پیار باہر سے کرتے ہیں. جب کھاتے ہیں تو پورا ٹماٹر ہی کھاتے ہیں, اس کا چھلکا اتار کے نہیں پھینکتے, اس کا چھلکا اتار کے نہیں پھینکتے. کیا مطلب؟ اس کو اتنی قربت ملی کہ اب جہاں اندر کا پھل جائے گا وہیں اس کا چھلکا بھی جائے گا. اصحاب کہف کے کتے سے بھی سمجھ لیں نا مثال. وہ 309 سال جڑ کے بیٹھا رہا, سردی آئی, گرمی آئی, بھوک آئی, پیاس آئی, شدت آئی, جو حال آیا, اصحاب کہف اندر تھے, وہ ایمان والے مومن تھے, انسان تھے. یہ کتا تھا, اپنی نسل میں کتا تھا. کتا پلید ہوتا ہے, پلید ہو کر بھی 3 صدیاں جڑ کے ان کی قربت اور صحبت اور سنگت اور رفاقت میں بیٹھا رہا, جڑ کے بیٹھا رہا, جدا نہیں ہوا. اللہ پاک نے فرمایا بے شک تو کتا تھا مگر اب تیرا حشر جہاں اصحاب کہف جائیں گے وہیں تو بھی جائے گا. جو کوئی اپنے آپ کو, اپنی شناخت کو, اپنے ظاہر کو, اپنی ذاتی خصلت کو, اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے, کس میں؟ جس کی سنگت میں ہے, جس کی قربت میں ہے, جس کی رفاقت میں ہے, جس کی مودت میں ہے, جو خود کو فنا کر دیتا ہے, پھر جہاں وہ جاتا ہے اس کا محبوب وہاں وہ بھی جاتا ہے. یہ ایک بن گیا, سارا پھل ایک ہو گیا. سیپ آپ نے کبھی دیکھا ہے؟ یہ اس شکل کا نہیں ہوتا سیپ, جس کے اندر سمندر میں, دریا میں موتی بنتے ہیں. اس سیپ کے باہر کا حصہ دیکھا ہے کبھی آپ نے؟ باہر کے حصے کو دیکھو تو عام پتھر لگتا ہے, میلا کچیلا پتھر لگتا ہے. اندر کو دیکھو اس کے باطن کو, وہ سفید چاندی کی طرح چمکتا دمکتا ہوتا ہے. اندر کرو, اس میں چمک ہوتی ہے, وہ چمک اس کے باہر نہیں ہوتی. وہ چمک اس کے, حالانکہ ساری عمر سمندر میں رہا اور پانی سے نہا نہا کر دھل دھل کے صاف ہو جانا چاہیے تھا. وہ پانی سے ہی نہاتے ہیں نا, تو پانی اس کو صاف نہیں کر سکا, پانی اس کو صاف نہیں کر سکا. باہر پتھر کی طرح میلا کچیلا سیپ, جب آپ اس کے اندر کو دیکھتے ہیں تو اس کی چمک نکلتی ہے, شعائیں نکلتی ہیں, خوبصورت سفید چاندی کی طرح رنگ, کبھی کبھی سبزہ رنگ کی ریفلیکشن آتی ہے. آپ نے غور سے دیکھا ہوا ہے, وہ کیوں؟ اس لیے کہ سیپ ڈبل ہوتا اس طرح. پانی کا ایک قطرہ اگر آ جائے اور سیپ اپنا منہ بند کر لے, ایک قطرے پر اپنا منہ بند کر لے. کچھ سیپ ہوتے ہیں کہ وہ منہ بند نہیں کرتے, وہ اس طرح بند نہیں ہوتے. پانی آیا وہ پھر اور قطرے بھی آتے ہیں, تو وہ پھر آتے رہتے ہیں, آتے رہتے ہیں. جو اپنا منہ بند نہیں کرتے, چاہتے ہیں اور آ جائے, اور آ جائے, اور آ جائے, لالچ کرتے ہیں, ان سیپوں میں موتی نہیں بنتے. جو لالچ کرتے ہیں اور آ جائے, اور آ جائے, اس سیپ میں موتی نہیں بنتا. موتی کسی کسی سیپ میں بنتا ہے, اور صرف اس سیپ میں جس میں ایک قطرہ آئے اور اسی وقت منہ بند کر لے, قناعت کر لے, قناعت کر لے, ایک قطرے پر قناعت کر لے, توکل کر لے, ہرس نہ کرے, منہ بند کر لے, بس ایک آ گیا یہی کافی ہے. وہ ایک قطرہ اندر رہ کر موتی بن جاتا ہے. اب چونکہ وہ منہ نہیں کھولتا, اندر موتی رہتا ہے, تو اس سیپ کے اندر کی جو سمت ہے وہ موتی کے ساتھ قربت اور رفاقت میں رہتی ہے, موتی کی صحبت میں رہتی ہے, موتی اس کے ساتھ ملتا رہتا ہے. تو موتی جیسا رنگ سیپ کے اندر پورا چڑھ جاتا ہے.
آپ موتی کو رکھ لیں اور سیب کے اندر کی رخ کو رکھ لیں، ایک ہی رنگ، ایک ہی جھلک اور ایک قسم کا ریفلیکشن ہوگا. اور اگلی بات بتاؤں، صرف رنگ روپ کی بات نہیں، تاثیر بھی وہی آ جاتی. آپ حکماء سے پوچھیں، مجھے نہیں معلوم اگر ان علماء میں کوئی طبیب اور حکیم بھی ہیں کہ نہیں جو طب کرتے ہوں اور حکمت کرتے ہوں، نہیں تو حکماء سے پوچھیں جن نسخوں میں اور کشتوں میں موتی ڈلنا ہو نا، موتی مروارید، تو مروارید بہت مہنگے ہیں، موتی بہت مہنگے ہیں. ایک تو خالص نہیں ملتے، پنسار کی دکان پر خالص نہیں ملتے، اور دوسرے بہت مہنگے ملتے ہیں. تو جہاں نسخے میں، طبی نسخے میں موتی ڈالنا ہو تو وہاں موتی نہیں ملتے، اس کی جگہ سیب کے جو اندر کا رخ ہے نا، اس کو چھیل کے ڈال دیتے ہیں، اس کی وہی تاثیر ہوتی ہے جو موتی کی ہوتی ہے. حکما مدر آف پرل جو ہے، حکما نسخے میں استعمال کرتے ہیں اور طب کی کتابوں میں درج ہے. اگر مروارید یعنی سچا موتی نہ ملے تو سیب کے اندر کے رخ کو چھیل کر وہ ڈال دیں، وہی تاثیر اس دوائی میں ہوگی جو اصل موتی کی تھی. تو موتی نے صرف سیب کے اندر اس کے باطن کا رنگ ہی نہیں بدلا، اس کی تاثیر ہی بدل دی. یہ جو قربت ہے، یہ جو سنگت و صحبت ہے، یہ جو رفاقت اور معیت ہے، یہ جو محبت مودت اور اس قربت کی صورت ہے، وہ رنگ بھی بدل دیتی ہے، ڈھنگ بھی بدل دیتی ہے، تاثیر بھی بدل دیتی ہے، کیفیت بھی بدل دیتی ہے. یہ اس دنیا میں نظام رکھا ہے اللہ پاک نے. اب جیسے سیب بتایا میں نے کہ آپس میں مل جاتے ہیں، اس کا رنگ اندر سے بدل جاتا ہے، تاثیر بدل جاتی، اس کی بجائے اسی کے ساتھ یہ گونگے بنتے ہیں سمندر میں، گونگے کہتے ہیں. دیکھو یہاں سیب پڑا ہوا ہے، ایک ساتھ ہی گونگا ہے، اکٹھے نکلتے ہیں دونوں. گونگے کی شکل کیا ہے؟ سیب تو دونوں مل گئے، بند ہو گیا تو موتی بن گیا، منہ کھلا رہ گیا تو خالی سیب رہا، شیل رہا. گونگے کی خوبی کیا ہے؟ یہ پورا، یہ بھی حریص ہے، یہ بھی چاہتا ہے پانی اور آئے اور آئے، قطرے اور آئے، یہ منہ ہی مستقل طور پہ کھول لیتا ہے. اس کی شکل ایسی ہے کہ مستقل طور پہ اس کا منہ، بولیے، کھلا رہتا ہے، مستقل طور پہ منہ کھلا رہتا ہے. چونکہ اس کا منہ مستقل طور پہ کھلا ہوا ہے، یہ اپنی شکل میں، اپنی فطرت میں لالچی ہے، حریص ہے، منہ کھلا رکھتا ہے، بند ہی نہیں کرتا، اور آئے اور آئے. تو اللہ پاک نے کیا کیا، باہر پانی کی لہروں نے اس کے رنگ کو یہ بنا دیا، مگر سیب کی طرح اندر اس کا سنہرا روشن چاندی کی طرح نہیں ہو سکا، اندر اس کو کوئی رنگت نہیں ملی. یہ دیکھ، اندر اس کو کوئی رنگت نہیں ملی. اسی طرح، اس سیب کی طرح جس کا منہ کھلا رہتا ہے تو رنگ نہیں چڑھتا، اس کا دائمن منہ کھلا ہے، باہر یہ رنگت چڑھ گئی پانی کی، اور اندر اس کا بے رنگ ہے، اس کا کوئی ڈھنگ نہیں، اندر کوئی خاص اس کو خاصیت ہی نہیں ملی، چونکہ اس نے منہ کھلا رکھا. جو چیز جس کی معیت اور سنگت میں ہوتی ہے اس کا رنگ چڑھتا ہے، اس کے اثرات ہوتے ہیں. اس لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ نظام بندوں کا بھی ہے، یہ کتے پر رائج ہوا تو بندوں پر رائج کیوں نہیں ہوگا، یہ کتے پر رائج ہوا تو بندے پہ رائج کیوں نہیں ہوگا، یہ نظام بندوں کا بھی ہے. جو بندے اللہ والوں کے ساتھ اپنا تعلق، اپنی سنگت، اپنی معیت، اپنی مودت، اپنی رفاقت، اپنی صحبت، اپنے تعلق کی پختگی قائم کر لیتے ہیں اور پھر متابعت میں، پیروی میں، وفاداری میں، تعلیمات پر عمل کر کے اتباع جاری رکھتے ہیں تو ان کا رنگ چڑھتا ہے. جتنی وفاداری، تابعداری پختہ ہوگی اتنا رنگ چڑھے گا، اور یہ دنیا میں نہیں بلکہ آخرت میں یہ تعلق جنت میں لے جانے تک کام آئے گا. اس تعلق کا فیض نہیں ٹوٹتا. اسی وجہ سے آقا علیہ السلام نے فرمایا، ایک صحابی نے جب پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، صحیح بخاری میں حدیث ہے اور مسلم میں، یہ بھی متفق علیہ، قیامت کب آئے گی، آقا علیہ السلام نے فرمایا تو نے قیامت کی تیاری کیا کر رکھی ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ،
میں نے قیامت کی تیاری بہت نمازیں روزے حج زکوٰۃ اور اعمال کی شکل میں تو نہیں کر سکا، مگر اتنا ضرور ہے اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا جس کو جس سے محبت ہوگی وہ آخرت میں اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا۔ یہ جو محبت ہے، محبت کھینچ کر سنگت میں بدلتی ہے، رفاقت میں بدلتی ہے، معیت میں بدلتی ہے۔ مودت اور محبت یہ جوڑ بناتی ہے، اور اس جوڑ سے وفاداری آتی ہے، پختگی آتی ہے، تابے داری آتی ہے، یہ اتباع کی شکل ہوتی ہے۔ اس سے رنگ چڑھتے ہیں، اور وہ رنگ اللہ پاک قیامت کے دن بھی نہیں اتارتا، اس کی لاج رکھتا۔